अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम चलते हैं एक ऐसे सफर पर जो बदल दिया पूरी दुनिया का चेहरा। ये कहानी है इस्लाम की, एक ऐसे धर्म की जो अरेबिया के रेगिस्तान से शुरू होकर दुनिया के कोने कोने में फैल गया। ये कहानी है हिम्मत की, कुर्बानी की, इल्म की और इंसानियत की। तो चलिए शुरू करते हैं ये शानदार सफर। इस्लाम से पहले अरबिया कैसा था? इसको कहते हैं जाहिलियत का दौर, यानी अंधियार का जमाना। 6वीं सेंचुरी का अरबिया। यहाँ न कोई बड़ा एम्पायर था, न कोई सेंट्रल गवर्नमेंट। कबीले थे और हर कबीला अपने आप में एक दुनिया था। यहाँ पर लड़कियों को जिंदा दफना दिया जाता था। गुलामी आम बात थी। शराब, जुआ और जुल्म हर तरफ था। मक्का शहर में काबा था जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया था एक अल्लाह की इबादत के लिए। लेकिन वक्त के साथ लोगों ने वहां 360 से ज्यादा मूर्तियां रख दी थी। हर कबीले का अपना देवता था। लेकिन मक्का एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड सेंटर भी था। यमन से लेकर सीरिया तक के ट्रेड रूट्स मक्का से गुजरते थे। कुरैश कबीला, जो मक्का का सबसे ताकतवर कबीला था, ये ट्रेड कंट्रोल करता था। इस अंधकार के बीच दुनिया को एक नूर की जरूरत थी और वो नूर आने वाला था। 570 आदे में मक्का में एक बच्चे ने जन्म लिया, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला। लेकिन उनकी जिंदगी शुरू से ही आसान नहीं थी। उनके वालिद अब्दुल्ला उनके पैदा होने से पहले ही वाफत हो गए थे। 6 साल की उम्र में उनकी वालिदा अमीना भी दुनिया से चली गईं। फिर उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने उनकी परवरिश की। लेकिन जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल के थे तो दादा भी चल बसे। उसके बाद उनके चाचा अबू तालिब ने उन्हें अपना लिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से ही दूसरे बच्चों से अलग थे। वो कभी मूर्ति पूजा नहीं करते थे, कभी झूठ नहीं बोलते थे। लोग उन्हें अल अमीन और अस्सादिक कहते थे, यानी भरोसेमंद और सच्चा। जवानी में उन्होंने हजरत खदीजा के लिए ट्रेड किया। खदीजा एक अमीर और इज्जतदार बिजनेस वुमन थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी से प्रभावित होकर उन्होंने खुद निकाह का पैगाम भेजा। उस वक्त खदीजा की उम्र 40 साल थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल के थे। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुनियावी चीजों में नहीं लगता था। वो अक्सर मक्का के पास जबले नूर पहाड़ पर घड़े हीरा में जाते थे, सोचने, ध्यान करने। वो सोचते थे कि इस दुनिया को किसने बनाया, इंसान का मकसद क्या है। 610 आदे, रमदान का महीना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घरे हीरा में थे। तब वो 40 साल के थे। अचानक कुछ ऐसा हुआ जो दुनिया को हमेशा के लिए बदल देगा। फरिश्ता जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और कहा, इक़रा, यानी पढ़ो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं पढ़ना नहीं जानता। जिब्राईल ने उन्हें सीने से लगाया और फिर 14 और फिर कहा, इक़रा। फिर से यही जवाब आया। 3 बार ऐसा हुआ। फिर जिब्रील ने कहा, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, यानी पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को जामे हुए खून से। ये कुरान की सबसे पहली आयतें थे, सूरा अल अलक़ की। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काटते हुए घर आए। खदीजा ने उन्हें चादर उढ़ाई और हिम्मत दी। खदीजा इस्लाम कबूल करने वाली सबसे पहली शख्स बनी। फिर छुप छुप के दावत शुरू हुई। सबसे पहले करीब के लोगों को बुलाया। हजरत अली, जो सिर्फ 10 साल के थे, उन्होंने इस्लाम कबूल किया। अबू बकर सिद्दीक ने कबूल किया। ज़ैद बिन हरीथा ने कबूल किया। 3 साल तक ये दावत छुप के चली। फिर अल्लाह का हुक्म आया, अब खुल्लम खुल्ला बात करो। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुल्लम खुल्ला इस्लाम की दावत दी तो कुरैश के सरदारों ने उनका मजाक उड़ाया। ये क्या कह रहा है, हमारे बाप दादा के दीन को छोड़ दो। लेकिन जब लोग इस्लाम कबूल करने लगे तो मजाक गुस्से में बदल गया और गुस्सा जुल्म में। हजरत बिलाल, एक हबशी गुलाम, जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो उनके मालिक उमैया इब्न खालिफ ने उन्हें तप्त रेत पर लिटाकर सीने पर भारी पत्थर रख दिए। बिलाल बस एक ही बात कहते थे, अहद, अहद, एक है, एक है। हजरत अबू बकर ने अपना पैसा देकर बिलाल को आजाद कराया। यासिर का पूरा परिवार, यासिर, सुमैया और अम्मार, सबको टॉर्चर किया गया। सुमैया इस्लाम की सबसे पहली शहीद बनी, एक औरत। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं छोड़ा। उनके रास्ते में कांटे बिखराए गए, उन पर कचरा फेंका गया, उन्हें मारा गया। अबू तालिब, जो मुस्लिम नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपने भतीजे की हिफाजत की। हालात इतने खराब हुए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ मुसलमानों को हबशा
آج کا ایتھیوپیا بھیج دیا۔ وہاں کا رجا نجاشی، ایک عیسائی رجا، اس نے مسلمانوں کو پناہ دی۔ پھر قریش نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پورے خاندان کا سوشل بائیکاٹ کر دیا۔ 3 سال تک نہ کوئی ان سے کھانا خریدتا، نہ بیچتا، نہ شادی کرتا۔ یہ شیب ابی طالب کا واقعہ ہے۔ لوگ بھوک سے تڑتے رہے، اور پھر 1 سال میں 2 بڑے صدمے آئے۔ ابو طالب کا انتقال ہوا اور خدیجہ کا بھی۔ اس سال کو عام الحزن کہا جاتا ہے، غم کا سال۔ قریش نے مسلمانوں کو مدینہ میں بھی چین سے نہیں رہنے دیا۔ جنگ بدر 624 آدے، مسلمانوں کی پہلی بڑی جنگ۔ صرف 313 مسلمان بنا پراپر ہتھیار کے قریش کی 1000 کی فوج کے سامنے۔ سب کہتے تھے یہ ناممکن ہے، لیکن اللہ کی مدد سے مسلمانوں نے جیت حاصل کی۔ 70 قریشی مارے گئے، 70 قائد ہوئے۔ یہ جنگ اسلام کا ٹرننگ پوائنٹ تھی۔ ایک اور بات، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قائدیوں کے ساتھ انسانیت کا سلوک کیا۔ جو قائدی پڑھے لکھے تھے، اگر وہ 10 مسلمانوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں تو انہیں آزاد کر دیا جاتا۔ سوچو، 4100 سال پہلے تعلیم کو کتنی اہمیت۔ جنگ احد 625 آدے، اس بار قریش 3000 کی فوج لے کر آئے۔ پہلے مسلمانوں کا پلڑا بھاری تھا، لیکن کچھ تیر اندازوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی اور خالد بن ولید نے پیچھے سے حملہ کر دیا۔ مسلمانوں کو نقصان ہوا۔ حضرت حمزہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا، شہید ہوئے۔ خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے۔ یہ جنگ مسلمانوں کو ایک سبق دے گئی، حکم کی پالنا ضروری ہے۔ جنگ خندق ٹرینچ 627 آدے، اب 10,000 کی فوج آئی۔ قریش، گھٹفان اور دوسرے قبیلے مل کر۔ حضرت سلمان فارسی نے ایک انجنا طریقہ بتایا، کھنڈک کھوڑ۔ عربیہ میں پہلے کبھی کھنڈک نہیں کھوڑی گئی تھی۔ یہ پرشین وار سٹریٹجی تھی۔ مسلمانوں نے مدینہ کے گرد کھنڈک کھوڑی۔ دشمن حیران رہ گئے۔ ہفتے بھر ٹرائی کیا لیکن پار نہیں کر سکے۔ آندھی آئی اور دشمن کی فوج بکھار گئی۔ 628 آدے میں صلح حدیبیہ ہوا، قریش کے ساتھ امان کا معاہدہ۔ بہت سے مسلمانوں کو لگا کہ یہ ان کے خلاف ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کی سوچی۔ اس صلح کے 2 سال میں اسلام تیزی سے پھیلا۔ پھر قریش نے معاہدہ توڑ دیا۔ 630 آدے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 مسلمانوں کی فوج لے کر مکہ کی طرف چلے۔ اور کیا ہوا؟ بنا خون خرابہ کے مکہ فتح ہو گیا۔ اب سوچو، یہ وہی مکہ ہے جس نے 13 سال تک انہیں ترپایا، ان کے ساتھیوں کو مارا، انہیں گھر سے نکالا۔ کوئی بھی ہوتا تو بدلہ لیتا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا، آج تمہارے خلاف کوئی الزام نہیں، جاؤ، تم سب آزاد ہو۔ لا تشریبا علیکم الیوم، آج تم پر کوئی پاکر نہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جو اسلام کی روح ہے، معافی، رحم، انسانیت۔ انہوں نے کعبہ کے اندر سے ساری 307 مورتیاں توڑیں اور کہا، حق آیا اور باطل میت گیا۔ بے شک باطل مٹنے والا ہے۔ پھر بلال، وہی حبشی غلام جسے مکہ میں ٹارچر کیا گیا تھا، انہیں کعبہ کی چھت پر چڑھ کر پہلی اذان دینے کا شرف ملا۔ سوچو اس منظر کو، کتنا پاورفل ہے۔ 632 آدے، حجۃ الوداع، آخری حج۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے میدان میں اپنا آخری خطبہ دیا۔ اس میں انہوں نے کہا، کسی عربی کو کسی اجامی پر
اور کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں سوائے تقوی کے۔ 1400 سال پہلے یہ بات کہی گئی، ایکوالٹی کا یہ پیغام، ہیومن رائٹس کا یہ ڈکلریشن۔ 12 ربیع الاول 632 آدے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ امت سوگوار تھی۔ حضرت عمر تلوار لے کر کھڑے ہو گئے اور کہا، جو کہے محمد مر گئے ہیں میں اس کا سر کلوں گا۔ تب حضرت ابوبکر آئے اور کہا، جو محمد کی عبادت کرتا تھا جانے لے کہ محمد وفات پا گئے، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا جانے لے کہ اللہ زندہ ہے، کبھی نہیں مرے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق 632 سے 634 پہلے خلیفہ، صرف 2 سال خلافت کی لیکن ردہ وارز لڑے۔ جو قبیلے اسلام سے پھر گئے تھے انہیں واپس لائے، قرآن کو ایک جگہ جمع کرنا شروع کیا۔ حضرت عمر فاروق 634 سے 644 10 سال کی خلافت، اسلام کا سب سے بڑا فائلہ ہونے کا دور۔ پرشین ایمپائر جو صدیوں پرانا تھا ختم ہو گیا۔ رومن ایمپائر کا آدھا حصہ لے لیا۔ عراق، شام، مصر، ایجپٹ، فلسطین سب فتح ہوئے۔ جب عمر جروسلم گئے تو انہیں چابیاں دی گئیں۔ انہوں نے چرچ میں نماز نہیں پڑھی تاکہ بعد میں کوئی مسلمان وہاں مسجد نہ بنا دے۔ یہ تھا ان کا انصاف۔ عمر نے بیت المال بنایا، پولیس سسٹم بنایا، جوڈیشری الگ کی۔ وہ رات کو بھیس بدل کر گلیوں میں گھومتے تھے لوگوں کا حال جاننے۔ حضرت عثمان 644 سے 656 قرآن کا سٹینڈرڈ ورژن تیار کروایا جو آج تک موجود ہے۔ نیوی بنائی، لیکن ان کی خلافت کے آخری دور میں فتنے شروع ہوئے اور انہیں شہید کر دیا گیا۔ حضرت علی چوتھے خلیفہ، ان کے دور میں مسلم امہ میں اندرونی اختلاف ہوئے، جنگ جمل، جنگ صفین۔ یہ دور درد بھری تھی امہ کے لیے۔ 661 میں علی بھی شہید ہوئے۔ علی کے بعد معاویہ نے امید خلافت قائم کی، کیپٹل ڈماسکس میں۔ امید ڈائنسٹی 661 to 750 اسلام اسپین تک پہنچا۔ 711 میں طریق بن زیاد نے گبرالٹر کراس کیا۔ گبرالٹر کا نام ہی طریق کے نام پر ہے، جبل طریق۔ اسپین میں الاندلس قائم ہوا جو 800 سال چلا۔ ایسٹ میں سندھ، انڈیا تک اسلام پہنچا محمد بن قاسم کے ذریعے۔ امید دور میں دومے آف دا راک بنا، مسجد امید بنی۔ لیکن امید میں بھی کچھ ڈارک چیپٹرز ہیں۔ کربلا کا واقعہ جس میں امام حسین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو 680 AD میں شہید کیا گیا۔ یہ واقعہ آج بھی ہر مسلمان کے دل میں داڑ پیدا کرتا ہے۔ عباسائیڈ ڈینسٹی 750 سے 1258 عباسیوں نے امیادوں کو ہٹایا اور بغداد کو کیپٹل بنایا۔ یہ اسلام کا گولڈن ایج تھا۔ بغداد میں بیت الحکمہ، ہاؤس آف وزڈم بنایا گیا۔ دنیا بھر کی کتابیں عربک میں ٹرانسلیٹ کی گئیں۔ گریک، پرشین، انڈین سب علم کو اکٹھا کیا گیا۔ الخوارزمی، الگوریدم اور الجبرا کے بانی۔ آپ کا اسمارٹ فون جو الگوریدمز پر چلتا ہے اس کی بنیاد انہوں نے رکھی۔ ابن سینا، اویسینا القانون فی الطب لکھی جو 600 سال تک یورپ میں میڈیکل ٹیکسٹ بک رہی۔ ابن الہیثم آپٹکس کا باپ، ماڈرن کیمرا کا کانسیپٹ انہوں نے دیا۔ الادریسی دنیا کا سب سے ایکیوریٹ نقشہ بنایا۔ جب یورپ ڈارک ایجز میں تھا، مسلم دنیا سائنس، میڈیسن، میتھمیٹکس، ایسٹرونومی میں دنیا کی لیڈر تھی۔ مونگلز نے 1258 میں بغداد تباہ کیا۔ عباسد خلافت ختم ہوئی لیکن اسلام ختم نہیں ہوا۔
ऑटोमन टर्क्स ने एक नाया और ताकतवर एम्पायर बनाया। 1453 में सुल्तान मोहम्मद दूसरे ने कॉन्स्टेंटिनोपल फतह किया, जो 1000 साल से ईस्टर्न रोमन एम्पायर का कैपिटल था। उसका नाम इस्तंबुल रख दिया। ओटोमन एम्पायर 600 साल चला, यूरोप, मिडिल ईस्ट और अफ्रीका के बड़े हिस्से पर हुकूमत की। सुलेमान द मैग्निफिसेंट के दौर में यह दुनिया की सबसे बड़ी ताकत था। लेकिन 20वीं सेंचुरी में ऑटोमन एम्पायर भी बिखर गया। 1924 में खलीफात खत्म हुई। आज दुनिया में लगभग 2 अरब मुसलमान हैं, दुनिया की आबादी का लगभग 25%। इंडोनेशिया से लेकर मोरक्को तक, टर्की से लेकर नाइजीरिया तक, इस्लाम दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा और सबसे तेजी से बढ़ने वाला धर्म है। दोस्तों, यह था इस्लाम का मुख्तसर मगर दिलचस्प इतिहास। एक यतीम बच्चे से लेकर दुनिया की सबसे बड़ी तहजीब तक का सफर। इल्म, इंसाफ, इंसानियत, ये इस्लाम की बुनियादी कदरें हैं। इस इतिहास में रोशनी भी है और साए भी, कामयाबियां भी हैं और सबक भी। लेकिन एक बात तय है, इस्लाम ने दुनिया को हमेशा के लिए बदल दिया। अगर ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट में बताएं कि आपको कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा अच्छा लगा। अल्लाह हाफिज।